بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم سعودی عرب سے بھائی میں لائیو ہوں آپ کے ساتھ اور آپ کو دے دوں گا آج کے اپڈیٹ اپڈیٹ بھائی کا آپ سب بھائیوں کو پتا ہے خاص کر وہ میرے بھائی جو سعودی عرب میں ڈرائیونگ کرتے ہیں کہ سعودی عرب میں مین ہائی وے پر 120 سپیڈ ہوتی ہے اور اگر آپ شہر سے دور ہو جائیں کوئی 20-30 کلومیٹر اس کے بعد 140 سپیڈ کر دی جاتی ہے اور شہروں کے اندر تو بھائی 60-80 ایسی ہی سپیڈ رکھی جاتی ہے کچھ علاقوں میں تو میں نے دیکھا ہے جو کافی رش والے ہیں صرف 40 سپیڈ ہوتی ہے نہیں تو 60-80 شہروں کے اندر ہوتی ہے اور مین ہائی وے پر 120-140 ہوتی ہے تو بھائی اس ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ ابھی سعودی عرب میں اگر آپ کہیں بھی بار مین ہائی وے پہ یا شہر کے اندر یا کہیں بھی بائک گاڑی اوور سپیڈ چلا رہے ہیں تو بھائی ایک تو آپ کو پتا ہے کیمرہ تو آپ کو لگے گا تو وہ تو جرمانہ علیحدہ سے آئے گا کیمرے کا 500 یا 900 ایسے فائن مختلف اس کے طریقے ہیں جیسا کہ آپ 120 سپیڈ ہے 125 پر جا رہے ہیں تو آپ کو 500 آ جائے گا اگر آپ 125 یا 135 40 یا 45 جا رہے ہیں تو ہو سکتا ہے آپ کو 900 ریال گرام آ جائے وہ سپیڈ کے حساب سے کیمرے کے فائن ہوتے ہیں تو بھائی اگر آپ کیمرے سے بچ بھی جاتے ہیں اور یہ غلطی آپ کر رہے ہیں جو اس بھائی نے کی ہے جسے پولیس والوں نے مرور والوں نے گرفتار کر لیا ہے چاہے پھر آپ کہیں سے بھی ہیں بھائی ڈھونڈ تو آپ کو یہ لیں گے وہ کیا ہے بھائی کہ اگر آپ مین ہائی وے میں شہر میں اوور سپیڈ مار رہے ہیں اور ساتھ میں اپنی ویڈیو بنا رہے ہیں میٹر کی یا اپنی یا ادھر ادھر کی کہ میں اتنی سپیڈ میں جا رہا ہوں اس میں یہ بتا رہے ہیں یا اپنا میٹر دکھا رہے ہیں کہ میں نے یہ اتنے میٹر میں جا رہا ہوں یہاں پر تو بھائی وہ ویڈیو اگر آپ نے کسی بھی سوشل میڈیا اکاؤنٹ پر آپ نے شیئر کر دی تو آپ کو بھائی سعودی مرور پھر اٹھائیں گے آپ کو بھائی فائن وغیرہ اور جیل وغیرہ بھی ہوگی اس ویڈیو میں بھائی یہی ہوا ہے یہ ایک بندہ ہے اس کے پاس لیکزس گاڑی تھی میں آپ کو شاید تصاویر بھی دکھا رکھا ہوں لیکزس گاڑی تھی اس کے پاس اور یہ لیکزس گاڑی میں کیا کرتا تھا جی لیکزس گاڑی اس نے کسی بار مین ہائی وے پر ظاہری بات اتنی سپیڈ لگائی جا سکتی ہے 260 کا فل میٹر ہے جی یہ 260 کی سپیڈ مار کر جا رہا تھا اور ساتھ میں اس نے ویڈیو بنا کر سنیپ چیٹ پر اپنے شیئر کیا اور یہ بھائی شیئر جب ویڈیو کی ہے اس کے بعد یہ وائرل ہوتی سعودی مرور کے پاس چلے گی ہے پھر ان لوگوں نے اس کا پورا بائیو ڈیٹا نکال لیا اور اسے اب گرفتار کر لیا ہے ابھی اسے ظاہری سی بات ہے سزا اور فائن تو ہوگا تو جو میرے بھائی خاص کر پاکستانی یا خارجی بھائی بنگالی یا انڈین یہاں پر موجود ہیں بھائی آپ پہلے نمبر تو بات یہ ہے بھائی کہ اوور سپیڈ مت مارے کیونکہ 500 یا 900 کا فائن آپ کو آئے گا کیمرے آپ کو سب بھائیوں کو پتا ہے چھپا کر رکھے ہوتے ہیں ان لوگوں نے اس کے بعد اگر بھائی آپ کہیں مین ہائی وے پر آپ سے کوئی 2, 4 یا 5 زیادہ بھی سپیڈ ہو جاتی ہے تو کوئی کسی قسم کی ویڈیو مت بنائے نہ کسی دوسرے کو ویڈیو بنانے دیں کہ ہم مین ہائی وے پر جا آپ کو دیکھا ہوگا اکثر آپ فیس بک پر بندے لائیو آ جاتے ہیں جی وہ لائیو چل رہے ہیں کہیں جا رہے ہیں تو فیس بک پر لائیو آ رہے ہیں اور ساتھ میں دکھا رہے ہیں ارد گرد کا ماحول ایسے میں اگر آپ کے کیمرے پر بھی بھائی وہ سوری میٹر پر بھی آپ کا کیمرہ چلا جاتا ہے تو آپ یعنی کہ سپیڈ سے زیادہ ہیں تو آپ کے لیے مشکل بن سکتی ہے تو پہلے نمبر پہ تو یہی بات ہے کہ سپیڈ زیادہ مت مارے جو لکھا ہوگا مین ہائی وے کے اوپر اسی حساب سے چلیں سعودی عرب کے متعلق بھائی آپ کو کوئی بھی اور نیوز جانی ہو تو آپ مجھے کمنٹ کر سکتے ہیں میں انشاءاللہ تعالیٰ پوری کوشش کروں گا آپ کو بھائی اس نیوز کے متعلق آگاہ کر سکوں اپنی صحت کا خیال رکھیے گا اللہ حافظ